اسلام علیکم دوستوں، میں ہوں تسنیم محمد اور آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی اچھی ویڈیو پیش کر رہا ہوں جس کے ذریعے آپ اپنے یوٹیوب ویڈیو سے ویو کو بہت جلدی سے گرو کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ایک ایکسٹینشن ہے جس کے بارے میں بتاؤں گا۔ یوٹیوب ایپ کو یوٹیوب چینل کو بنانے اور یوٹیوب کے خیالات کو تیزی سے بنانے میں مدد فراہم کرے گا۔ تو یوٹیوب ویڈیو کے جادو شمار یا چینل کو بہتر بنانے کے لیے یوٹیوب کے لیے ووٹر کے بارے میں تکنیک کاروں کے لیے ٹریفک چینج پلیٹ فارم میں جو ویڈیو کے جادو شمار اور چینل کو تیزی سے اور محفوظ طریقے سے بہتر بنانے ہیں۔ آج کل بہت سے یوٹیوبر ایسے ہیں جو ویو کے چکر میں ہوتے ہیں اور ان کو ویو نہ ملنے پڑتے، وہ ان کے لیے یہ ایکسٹینشن بہت ہی مفید ہے، وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سرکار نے سب سے پہلے اس لنک کو اوپن کرنا ہے۔
पहले हमारे 8 गुरु हैं और गुरु पर हमारे एक I need my money giant, got me feeling like Odell. Sipping on a cup, yeah, I'm in the whip, I'm riding. I don't give a fuck, I people.